بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حکیم شیخ غلام صابر قریشی، موبائل نمبر 0336630787، الرحمان کلینک ڈیرہ غازی خان کی طرف سے تمام دیکھنے اور سننے والوں کو سلام قبول ہو۔ آج جو ویڈیو بنائی جا رہی ہے ایک عجیب مرض ہے جس کو انسان بہت ہی مضی مرض سمجھتا ہے، اور اس مرض میں انسان اتنا بے چین اور بے سکون ہوتا ہے، اسے نہ ایک منٹ کا سکون ہوتا ہے، نہ دن میں نہ رات میں۔ وہ ایسی مرض ہے، اس کو ہچکی کہتے ہیں۔ ہچکی کا مرض ایسا ہے، ایسے محسوس کرتا ہے ابھی منہ سے کوئی نہ کوئی چیز نکلے گی مگر کچھ نہیں نکلتا، ہچکی لینا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ایسے مریض کے معدے میں ہلکا ہلکا درد ہوتا ہے اور چبھن ہوتی ہے، اور کھائی ہوئی غذا ہضم نہیں ہوتی۔ اگر وہ کوئی غذا کھا لے تو فوراً وہ کہہ کے راستے نکل جاتی ہے۔ اسے یہ بھی برداشت نہیں ہوتی، پیٹ میں گیس اتنی بھر جاتی ہے جس کا کوئی اندازہ نہیں ہوتا، کمزوری بہت زیادہ ہو جاتی ہے، بے چینی اس میں بہت زیادہ ہوتی ہے، گھبراہٹ اس میں بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اگر زیادہ دوائیں استعمال کر لی جائیں تو وہ فائدے کی جگہ نقصان ہوتا ہے، کیونکہ وہ ہچکی بند نہیں ہوتی اور ہچکی کی زیادہ آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اس مرض میں پیشاب سرخی میل آتا ہے اور پیشاب کم مقدار میں آتا ہے۔ ایسے مریض جو اس مرض سے بے چین ہوں، ایک دن کی لگی ہوئی ہو، 15 دن سے لگی ہوئی ہو، 1 ماہ سے لگی ہوئی ہو، 2 ماہ سے لگی ہوئی ہو، 3 ماہ سے لگی ہوئی ہو، اس کا علاج نہ ہو رہا ہو تو الرحمان کلینک ڈیرہ غازی خان پہ اس کا مکمل اور شافی علاج موجود ہے۔ ایک دن میں ہچکی بند ہو جاتی ہے، ایک دن کے اندر ہچکی بند ہو جاتی ہے، تقریباً 10 سے 15 دن اس کا علاج کیا جاتا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو شیئر کیجئے اور آنے والی ویڈیو کا انتظار کیجئے۔ جی اللہ حافظ۔